المدد رسول المدد خدا المدد رسول المدد خدا يا خير دیکھیے حضور ایک مسدس آیا ہوں آپ لوگوں کی خدمت میں جو رضا صاحب چشتی نے کہا ہے اور ان سے اجازت لے میں پڑھنے آیا ہوں آپ لوگوں کے بیچ میں. عنوان ہے حضرت ابو طالب. انشاءاللہ بہت محسوس ہوں گے کہ مصرع. اور انہوں نے یہ میرے سے ضرور کہا ہے کہ مسدس پڑھنے سے پہلے آپ اپنے بڑے بھائی جناب علمدار علی خان جو یہیں مدفن ہیں یہیں دفن ہیں ان کے لیے ایک فاتحہ ضرور کرا دیجیے گا. علمدار علی خان ابن سرفراز علی خان مسدس ہے جیسا کہ میں نے بتایا عنوان حضرت ابو طالب. انشاءاللہ بہت محسوس ہوں گے جہاں جہاں حضرات ہیں ایک ایک مصرع کرتے ہوئے طالب ہوں گے. چلایا تو نے اپنے سائے میں نبوت کو چلایا تو نے خون دل روز محمد کو پلایا تو نے خون دل روز محمد
حضرت اسلام سجایا تونے اپنے بیٹوں کو علمدار بنایا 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 تونے ٹوٹنے والا تیرے خون میں دھاگا ہی نہیں ٹوٹنے والا تیرے خون میں سب سے پہلے تیرے ہاتھوں نے اٹھایا ہے علام سب سے پہلے تیرے ہاتھوں نے اٹھایا ہے علام سب سے پہلے تیرے ہاتھوں نے اٹھایا ہے علام سب سے پہلے تیرے ہاتھوں نے اٹھایا ہے علام غیر کے ہاتھوں میں جب جب بھی یہ پایا ہے دیکھیے تاریخ تاریخ چھوڑ کے جنگ کے میدان میں آیا ہے علام خاص طور سے پیش کروں گا بیت آیا ہے علام ہاتھ کٹوا کے تیرے خون میں نہایا ہے علام ہاتھ کٹوا کے تیرے خون میں بچایا ہے کٹوا کے تیرے خون بچایا ہے علام ہاتھ کٹوا کے تیرے خون میں بچایا ہے علام سربلندی یہ عطا کرتا ہے غم خاروں کو سربلندی یہ عطا کرتا ہے غم خاروں کو سربلندی یہ عطا کرتا ہے غم خاروں کو کبھی جھکنے نہیں دیتا زاداروں کو یہ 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 کبھی جھکنے حاصل مسدس پر پیش کر رہا ہوں آصف بھائی حاصل مسدس اب میں سمجھا کے عالم دیکھنا بدعت کیوں ہے اب میں سمجھا کے بدعت دیکھنا بدعت کیوں ہے اب میں سمجھا کے عالم دیکھنا بدعت کیوں ہے اب میں سمجھا کے عالم دیکھنا بدعت کیوں ہے ایک سنت سے مسلمان کو بغاوت کیوں ہے اس عالم اور عالمدار کی حیبت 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 کیوں ہے کچھ مسلمانوں کو پنجے سے عداوت کیوں ہے کچھ مسلمانوں کو پنجے سے عداوت کیوں ہے کچھ
मुसलमानों को पंजे से अदावत क्यों है? कुछ मुसलमानों को पंजे से अदावत क्यों है? या दोनों को मुसलमानों को पंजे से अदावत क्यों है? कुछ मुसलमानों को पंजे से अदावत क्यों है? याद आता है हक का सजाने वाला, ढाल के किरदार में ऐसा है दर, दे गया ढाल के किरदार में ऐसा है दर, दे गया ढाल के किरदार में ऐसा है दर, दे गया ढाल के किरदार में मिसरा है दर। सांस लेता न तो आका से इजाजत लेकर, सांस लेता तो जो आका सांस लेता था जो आका से इजाजत लेकर, सांस लेता था जो आका से इजाजत लेकर, यूं पैगंबर की किसी से भी इताअत न हुई, कुछ ऐसा बनाया है इमामत का लाभ, तूने कुछ ऐसा बनाया है इमामत का लाभ, तूने कुछ ऐसा बनाया है इमामत का लाभ, तूने कुछ ऐसा बनाया है इमामत का लाभ। हर जमाने के मोहम्मद ने उठाया इसको, हर जमाने के मोहम्मद
کفر نے ہاتھ بھی اب تک نہ لگایا اس کو، خاص طور سے بند پیش کر رہا ہوں، خاص طور سے کفر نے ہاتھ بھی اب تک نہ لگایا، خاص طور سے ایک ایک مصرع تم نے کافر جو ابو علی کا کوئی الزام دیا، تم نے کافر کا جو الزام دیا، تم نے کافر ابو طالب کو جو الزام دیا، تم نے کافر ابو طالب کو جو الزام دیا، تم نے در پر تا محمد کو کیا ہے رسوا، تم نے در پر تا محمد کو کیا ہے رسوا، تم نے در پر تا محمد کو کیا ہے رسوا، تم نے در پر تا محمد کو کیا ہے رسوا، ویسے تم خوب سمجھتے ہو کہ اسلام ہے کیا، ویسے تم خوب سمجھتے ہو کہ اسلام ہے کیا، ویسے تم خوب سمجھتے ہو کہ اسلام ہے کیا، تم رو ایمان میں ہوتا نہیں کوئی رشتہ، کوئی ایمان میں ہوتا نہیں کوئی رشتہ، تم رو ایمان میں ہوتا نہیں کوئی رشتہ، خاص طور سے بیت، خاص طور سے بیت، اجے بھائی، آصف بھائی، خاص طور سے بیت، ایمان میں ہوتا نہیں کوئی رشتہ، جس نے محبوب الہی کو میاں مالا ہے، محبوب الہی کو میاں مالا ہے، جس نے محبوب الہی کو میاں مالا ہے، آ جا سکتی نہیں ذات ابو طالب پر، آ جا سکتی نہیں ذات ابو طالب پر، کوشش ہے سارا زمانہ بھی کرے مل کے اگر، کوشش ہے سارا زمانہ بھی کرے مل کے اگر، ریگزاروں میں رضا چھپ نہیں سکتا گوہر، ریگزاروں میں رضا چھپ نہیں سکتا گوہر، ریگزاروں میں رضا چھپ نہیں سکتا گوہر، فیصلہ کر چکے سب مل کے ارباب نظر، فیصلہ کر چکے سب مل کے ارباب نظر، فیصلہ کر چکے سب مل کے ارباب نظر، خاص طور سے بیت، دلوں گندے تو خیالات بھی گندے ہوں گے، نظر آئے وہ اندھے ہوں گے، سورج نہ نظر آئے وہ اندھے ہوں گے، جس کو سورج نہ نظر آئے وہ اندھے ہوں گے، یہی جس کو سورج نہ نظر آئے وہ اندھے ہوں گے، سورج نہ نظر آئے دلوں سورج نہ نظر آئے وہ اندھے ہوں گے، دلوں گندے تو خیال بھی گندے ہوں گے،
निगहबान अबू तालिब है। या हुसैन,